اور یہ ہے وہ نظام عادل کہ جو خود اپنے وجود میں ایک ایسے عادل حقیقی کے ہونے کا ثبوت دیتا ہے کہ کوئی ہے پیدا کرنے والا اور ایک ہے کہ جس نے اپنی قدرت کاملہ اور حکمت تامہ سے ہر شے کو اس کا اپنا مقام عطا کیا ہے. اب اس عدل عالمینی کو اس یونیورسل جسٹس کو وہ صاحبان علم ہی جانتے ہیں جو عدل پر قائم جن کے پاس خود ان کی زندگی میں عدل نہیں ہے وہ کائنات میں ذات واجب کی اکتائی کا ثبوت نہیں دے سکتے. جو عدل پر قائم نہیں ہے وہ ظالم ہے, جو ظالم ہے وہ وحدت الہی اور یگانگت معبود کے لیے دلیل نہیں بن سکتے. قائماً بالقسط, یہ وہ منزل ہے صاحبان علم کی کہ جہاں عدل آئے فکر میں, شعور میں, عمل میں, جہاں عدل آئے مزاج میں, طبیعت میں, اس کا لازمی نتیجہ یہ ہو جاتا ہے کہ جہاں عدل مزاج میں آ جائے وہاں نسبتیں صحیح ہوتی ہیں. جہاں نسبتیں صحیح ہوتی ہیں وہی مقام ہے عصمت کا, وہی مقام ہے طہارت کا, کہ مزاج میں عدل آیا تو انسان معصوم ہو گیا. جہاں مزاج میں عدل نہیں ہے وہاں ظلم ہے, جہاں ظلم ہے وہاں سے گناہ شروع ہوتا ہے. اس لیے معصوم ہی گواہی دے سکتا ہے کہ خدا ایک ہے, اور یہی وہ گواہی ہے کہ جس گواہی پر بنیاد ہے دین کے لیے, جو گواہی اساس ہے مذہب کے لیے. ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کی اندیت میں جو دین ہے وہ اسلام ہے, اللہ کے پاس جو دین ہے وہ اسلام ہے. یہ ایک ایسی آیہ شریفہ ہے کہ جس پر مسلسل گفتگو کی جا چکی ہے اور جس پر آپ یقیناً کافی غور فرما چکے ہیں, لیکن باوجود اس اختصار کے اس آیت کا احاطہ اتنا وسیع ہے, اتنا محیط ہے, اتنا ہمہ گیر ہے کہ بسا اوقات مفسر کو حیرانی ہوتی ہے کہ اسلام کہاں سے شروع ہوتا ہے اور کہاں ختم ہوتا ہے. ہم بحیثیت مسلمان کے تو یہ سمجھتے ہیں کہ 570 عیسوی میں رسول پیدا ہوئے, 611 میں بعثت ہوئی, 611 میں آپ نبوت پر فائز ہوئے, اور 611 سے یہ 1966 ہے. یہ ہے اسلام کی مدت. مگر ذات واجب کا یہ فرمان کہ اللہ کی اندیت میں اگر کوئی دین ہے تو اسلام ہے, تو اس کے معنی یہ ہے کہ انسانیت نفی, مگر انسانیت کے لیے جو مقصد الہی معین تھا وہ اسلام تھا. اسی راہ پر آدم آئے, اسی راہ پر نوح آئے, اسی راہ پر ابراہیم آئے, اسی راہ پر موسیٰ و عیسیٰ چلے, وہی 124,000 پیغمبر ہدایت کرتے ہوئے آگے بڑھتے چلے, اور اسی راہ پر اوصیاء انبیاء کام کرتے رہے. ایک دین ہے, ایک راستہ ہے, ایک کاروان کی گزرگاہ ہے کہ جہاں انسانیت مسلسل آگے بڑھتی چلی جا رہی ہے. شریعتیں ممکن ہے کہ ایک ایک نبی کی جدا ہو,
مگر دین ایک ہے، دین ایک ہے۔ شریعت کی جدائی کے معنی یہ کہ کہیں کمال ہے دین میں اور کہیں نقص ہے، کہیں کمزوری ہے اور کہیں طاقت ہے۔ مگر اختلاف شریعت کے معنی یہ نہیں ہے کہ تناقص ہے یا تنافی ہے، یعنی ایک دین دوسرے دین کی یا ایک شریعت دوسرے شریعت کی نفی کرے یا نقیص بن جائے، ایسا نہیں ہے۔ بلکہ چونکہ دین ایک ہے اس لیے ہر ایک نبی نے اپنی اپنی حد تک ایک راستے پر، ایک منزل پر انسانیت کو پہنچانے کی کوشش کی، اور اسی مقام پر اب آپ شروع سے دیکھتے جائیں کلام مجید میں تو آپ کو پتا چلے گا کہ ہر نبی اولو العزم نے یہ کہا ہے کہ میں مسلم ہوں، ہر نبی اولو العزم کی امت نے یہ کہا ہے کہ میں مسلم، ہم مسلم ہیں۔ چنانچہ ہم اس بحث کو یوں شروع کرتے ہیں کہ بجائے اس کے کہ انبیاء پر گفتگو کریں، سب سے پہلے یہ پوری کائنات جس میں کتاب آفاق بھی ہے، کتاب انفس بھی ہے، یہ پوری کائنات جس میں پوری یونیورس تسلیم کرتی ہے ہر شے، زمین و آسمان میں ہاں وہ اطاعت سے تسلیم کرے یا کراہت سے تسلیم کرے۔ ساری کائنات کا اسلام عبادت سے ثابت ہے، ساری کائنات کا تسلیم کرنا ثابت ہے، جو اسی کو تسلیم کرے۔ پہلے یہ جاننے کہ خود اسلام کی حقیقت کیا ہے، اسلام کی حقیقت یہ ہے اب تسلیم للبیان الصادق عن مقام الربوبیت فی المعارف والاحکام۔ اسلام نام ہے اس تسلیم کا کہ مقام ربوبیت سے جو احکام آئے، خواہ وہ معرفت کے احکام ہو یا عبادت کے احکام، اس کو ماننا اسلام ہے، اس کو ماننا اسلام ہے۔ جو حق اعتقاد بھی ادا ہو، حق عمل بھی ادا ہو، اس کو اسلام کہتے ہیں۔ جب کائنات کی ایک ایک شے اس کے سامنے سرو سجود ہے، لہو اسلام انت سماواتی والا، اسی کو تسلیم کرتی ہے ہر شے۔ وہ کراہت سے تسلیم کرے یا اطاعت سے تسلیم کرے، سب یہاں سے لے کر وہاں تک اس کو ماننے کے لیے مجبور ہے۔ اور یہ ہے مقام تسلیم عمومی، کہ جب انسان کی منزل پر آئے، جب انسان کی منزل پر آئے تو انسانیت کے آنے والے انبیاء اپنے اپنے مقام کا اعلان کریں۔ حضرت نوح نبی اولو العزم ہے، وہ آواز دیتے ہیں فَإِن تَوَلَّيْتُمْ، اگر تم نے میری آواز پر کان دھرنے کی کوشش نہیں کی، اگر تم نے میری آواز کو نہیں سنا تو سنو، فما سألتكم من اجر، میں نے تم سے تو کوئی اجر نہیں مانگا ہے، ان اجر یا الا علی اللہ، میرا اجر تو اللہ پر ہے۔ وہ امیرت ان اکون من المسلمین، مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں مسلم رہوں، مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں مسلم رہوں۔ تم مانو یا نہ مانو، تم تسلیم کرو یا تسلیم نہ کرو، میں مسلم ہوں۔ یہ نبی اولو العزم حضرت نوح کی آواز ہے، حضرت ابراہیم کا یہ عالم ہے، اذ یرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل، جبکہ باپ اور بیٹے بیت کی بنا کر رہے تھے اور اینٹ پر اینٹ رکھی جا رہی تھی، تو باپ نے دعا کی ربنا واجعلنا مسلمین لک، پروردگار ہم دونوں کو مسلم بنا، ہم دونوں کو مسلم بنا۔ وہ تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اور پروردگار ہمارے عمل کو قبول فرما، تو سننے والا بھی ہے اور جاننے والا بھی ہے۔ ربنا ارنا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم، پروردگار ہمارے، ہم کو عبادت کے طریقے بتلا، ہماری توبہ کو قبول کر، تو رحمت والا ہے، توبہ کو قبول کرنے والا ہے۔ اور پروردگار وجعلنا فی ذریتنا امتا مسلمتا لک، اور ہماری ذریت میں
ہماری اولاد میں اس امت مسلمہ کو قائم کر. یہ دعا ہے حضرت ابراہیم کی. نوح اپنے کو مسلم کہتے ہیں, ابراہیم اپنے کو مسلم کہتے ہیں, اسماعیل اپنے آپ کو مسلم کہتے ہیں, اور پھر یعقوب کا تو یہ عالم ہے. اس وقت بھی ابراہیم و بنی ہی وہ یعقوب ہے. تم کو معلوم ہے کہ جب ابراہیم اور یعقوب کا وقت موت قریب آیا تو دونوں نے اپنی اولاد کو یہ وصیت کی, اور یہ کہا لا تموتن الا وانتم مسلمون, خبردار نہ مرنا جب تک تم مسلم نہ ہو جاؤ, خبردار تم کو موت نہ آئے جب تک تم اسلام پر نہ آ جاؤ. تو اولاد یعقوب مسلم ہے, اولاد اسماعیل مسلم ہے, اولاد اسحاق مسلم ہے, اولاد ابراہیم مسلم ہے. آخری منزل موسیٰ بن عمران کی ہے کہ جہاں موسیٰ بن عمران فرعون کے مقابل پر آتے ہیں اور ایک مرتبہ دعوت دیتے ہیں کہ آؤ دین حق کی طرف عصا کو پھینکتے ہیں. وہ اژدہا ہو جاتا ہے, اور وہ جادوگر جن کو فرعون نے جمع کیا تھا وہ جب موسیٰ کے عصا کو دیکھتے ہیں تو دیکھتے اور کہتے آمنا برب العالمین, ہم ایمان لائے عالمین کے رب پر. رب موسیٰ و ہارون, وہ جو موسیٰ کا رب ہے ہارون کا رب ہے. تو فرعون نے جھلا کے کہا لَأُقَطْعَنَّكُمْ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ, میں تمہارے دائیں ہاتھ اور بائیں پاؤں کو کاٹوں گا, یا تمہارا بایاں ہاتھ اور داہنے پاؤں کو کاٹوں گا. ثم اصلبنکم اجمعین, اور اس کے بعد تم سب کو دار پر لٹکا دوں گا. تو انہوں نے یہ دعا کی, ربنا افرغ علینا صبرا, اے پروردگار اب ہم کو صبر عطا کر. وتوفنا مسلمین, اور ہم کو مسلمانوں کی موت عطا کر. یعنی پورے بنی اسرائیل ایک زبان ہو کر پکار رہے ہیں کہ فرعون اس عذاب کی منزل پر ہے اور ڈرا رہا ہے کہ ہم کو وہ دار پر کھینچ دے گا, ہمارے ہاتھ پاؤں کاٹ دے گا. تو وہ دعا کر رہے ہیں ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین, اور ہم کو مسلم موت عطا کر. سورہ یوسف قرآن مجید کا 12 سورہ ہے. حضرت یوسف زندان سے نکلے, امیر مصر ہوئے, حاکم مصر ہوئے, اور جب اپنی زندگی کے خاتمے پر پہنچے تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے, اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے بے اختیار دعا کرتے ہیں کہ پروردگار تو نے مجھ پر احسان کیا, تو نے مجھ پر کرم کیا, تو نے مجھے اتنی نعمتیں عطا کی. اور اس کے بعد آخری جملہ حضرت یوسف کا یہ ہے وہ توفنی مسلما, مجھے موت سے مسلم کی موت, میرا انجام اسلام پر ہو, میرا خاتمہ اسلام پر ہو. ختمی مرتبہ مقام قاطمیت کا تشریف فرما ہے, اور برابر آواز دے رہے ہیں ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین, میری بندگی میری عبادتیں میرا روزہ میری نماز سب اللہ کے لیے ہے جو عالمین کا رب ہے. بذالک امرت و انا اول المسلمین, میں پہلا مسلمان ہوں. جب آدم مسلمان نہ تھے, جب نوح مسلمان نہ تھے, جب ابراہیم مسلمان نہ تھے, جب اسماعیل مسلمان نہ تھے, اس وقت محمد عربی مسلمان تھے, اور کہہ رہے تھے کہ میں ہوں پہلا مسلمان. انا اول المسلمین, میں مسلمانوں میں اسلام میں سب سے اول ہوں. ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے نزدیک جو دین ہے وہ اسلام ہے. میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے میری اس تمہید کو جو اگرچہ ذرا سا سطح ذہن سے بلند ہے مگر توجہ سے سنا. میں اس تمہید سے اب ایک کام لینا چاہتا ہوں, اور وہ کام بڑا اہم ہے, بہت عجیب ہے, اور اگر اس پہ غور کریں آپ تو میں شاید اپنے اس حق کو ادا کروں کہ کیا مجھے کہنا ہے, کیا مجھے سمجھانا ہے, اور آپ کے ذریعے سے اس آواز کو کہاں تک بھیجنا ہے. اب آپ نے دیکھ لیا کہ اسلام دین نوح کا نام ہے, اسلام دین ابراہیم کا نام ہے, اسلام دین موسیٰ کا نام ہے, اسلام دین عیسیٰ کا نام ہے, اسلام دین محمدی کا نام ہے,
شریعتیں الگ الگ ہیں. ان الدین عند اللہ الاسلام. مجھے صرف یہ پوچھنا ہے کہ اب اسلامیات کے نصاب میں کیا کیا ہونا چاہیے. اسلامیات کے نام سے جو سبجیکٹ آپ نے چھیڑ رکھا ہے اس میں کیا ہونا چاہیے. فقط چند افراد کے قصے, فقط چند افراد کی باتیں, فقط چند فتوحات, اور وہ بھی آپس میں اختلاف کے ساتھ. اختلاف کیسے؟ ایسے کہ اتنے رشد کے فلسفے کو غزالی نہ مانے, غزالی کے فلسفے کو, غزالی کے تصوف کو ابن رشد تسلیم نہ کرے, فارابی کی باتیں کچھ اور ہو, مولانا روم کی گفتگو کچھ اور ہو, محی الدین عربی کچھ کہے. تو اس کے معنی یہ ہے کہ اگر مسلم مفکرین کے افکار اسلامیات ہیں, اگر مسلم فاتحین کے فتوحات اسلامیات ہیں, اگر مسلم فقہا کی فقہ اسلامیات ہے, اگر مسلم شاعروں کا ادب اسلامیات ہے, تو یہ خود سبجیکٹ الگ الگ ہے. ایک علمی بحث چھڑ گئی ہے, اس لیے بہت غور سے سمجھے. یعنی اگر آپ نے فلسفے کو کہا یہ اسلامیات ہے تو فلسفہ تو فلسفے کے عنوان میں جائے گا. اگر آپ نے کہا کہ مسلم مفکرین کا ریاضیات میں اور جبر و مقابلہ میں کامیاب ہونا یہ اسلامیات ہے تو وہ جبر و مقابلہ کے سبجیکٹ میں جائے گا, ریاضیات کے سبجیکٹ میں جائے گا. اگر آپ نے فتوحات کو اسلامیات میں لا لیا تو وہ اسلام کی تاریخ میں جائے گا. اگر آپ نے مسلم شعراء کے افکار کو اسلامیات میں شامل کیا تو وہ ادب سخن و شعر الگ ہی سبجیکٹ ہے, اسلامیات میں کیا آئے گا. اگر آپ نے نماز و روزے کے مسائل کو داخل کر دیا وہ دینیات ہے. یہ بہت لطیف چیز ہے, بہت سمجھنے کے قابل ہے. سب سے پہلے فرق پیدا کرنا پڑے گا کہ واٹ از تھیولوجی, واٹ از دینیات, اینڈ واٹ از اسلامیات. دینیات یہ ہے کہ یہ وضو ہے, یہ نماز ہے, یہ طہارت ہے, یہ کلمہ ہے, یہ اصول ہے, یہ فروع ہے, یہ مسائل ہے, یہ میراث ہے, یہ رضاعت ہے, یہ طلاق ہے. جتنے احکام فقہی یہ فروعی ہیں یہ سب دینیات, جتنے عقائد ہیں وہ سب دینیات. اب اسلامیات کے سبجیکٹ کے لیے وہ کون سے عنوان پیش نظر ہیں کہ جن عناوین پر آپ گفتگو کرنا چاہتے ہیں. اگر صرف ملکی فتوحات کا تذکرہ ہے تو میں نے کہہ دیا وہ سبجیکٹ تاریخ کا ہے. اگر فلسفے سے گفتگو کرنا ہے تو فلسفی ایک علاحدہ سبجیکٹ ہے کہ مسلم فلسفیوں کی تاریخ, اس میں ابن رشد بھی, ابن سینا بھی, اس میں فارابی بھی, اور اس میں غزالی بھی, اور اس میں مولانا روم بھی, اور اس میں ڈاکٹر اقبال بھی. اور اگر نہیں اسلامیات سے مراد اس آیت کی تشریح ہے ان الدین عند اللہ الاسلام, تو اس میں آدم کے لیے بھی جگہ ہو, نوح کے لیے بھی جگہ ہو, ابراہیم کے لیے بھی جگہ ہو, موسیٰ کے لیے بھی جگہ ہو, عیسیٰ کے لیے بھی جگہ ہو. اور یہ سبجیکٹ ایسا بن جائے جو فقط اتحاد بین المسلمین نہیں بلکہ اتحاد بین العالمین بن جائے, کہ موسیٰ کا ماننے والا, عیسیٰ کا ماننے والا, ابراہیم کا ماننے والا, یہودی, مجوسی, نصرانی, سب آپ کی اسلامیات سے متاثر ہو. اگر اس سبجیکٹ کو چھیڑنا ہے اور اس سبجیکٹ کو چاہتے ہیں کہ بچوں تک پہنچائے, تو پھر ہمارے لیے جو تعجب خیز اگر ہو جاتا ہے وہ یہ ہے کہ اس کے لیے موضوعات کیا کیا ہے. اگر آیات کو پڑھانا ہے اسلامیات کے تحت, وہ علم قرآن ہے, وہ علم تجوید ہے.
اگر قرآن کی تلاوت معانی کے ساتھ کرنا ہے تو وہ علم تفسیر ہے، اگر پیغمبر خدا کے اقوال کو بتلانا ہے تو وہ علم حدیث ہے، اگر پیغمبر خدا کی سیرت پر گفتگو کرنا ہے تو وہ علم سیر و مغازی ہے۔ یہ سب علوم الگ الگ ہیں جو اس سے پہلے اسلام میں تھے۔ یا تو یہ طے کر لیا جائے کہ ہم نے سارے علوم کو ایک جا کر کے ایک نام دیا ہے، نام بہت اچھا ہے، میں نام کے متعلق گفتگو نہیں کروں گا، اس لیے کہ اسلام کے نام سے تو سب کچھ ہو سکتا ہے، میں نام کے متعلق گفتگو نہیں کر سکتا، اس لیے کہ مسلمانوں ہی کے طبقے میں مسلمان رہتے ہوئے ایک علیحدہ جماعت بن سکتی ہے، اس کا نام بھی جماعت اسلامی ہو سکتا ہے، سب مسلمان مگر جماعت کو الگ کیا تھا جماعت اسلامی، سب مسلمان ہیں جماعت کو الگ کیا کہا نظام اسلام، جماعت سب مسلمان ہیں جماعت کو الگ کیا کہا تنویر الاسلام۔ یہ نام خود دلچسپ ہے، یہ نام خود انسان کے لیے کافی دلچسپی اور انٹرسٹ کو پیدا کرتے ہیں اگر اس کو غور کیا جائے، کیا کر جب ایک مملکت ہے جہاں سب مسلمان رہتے ہیں تو کیا کوئی اور نام نہیں مل سکتے تھے؟ کہ یہ بتلانا مقصود ہے کہ اب اس جماعت میں جو آئے وہی مسلمان، تو پھر ہم پر کیوں تبرہ تھا الزام؟ جب اسی جماعت میں آنے والا مسلمان ہے اور اس کے علاوہ کوئی مسلمان نہیں ہوتا تو اس کے معنی یہ ہے بہت ہی صاف اور واضح طور پر دوسروں کو برا کہا جا رہا ہے۔ اب یہ حیرت ہے کہ ایسے مملکت میں جہاں سب مسلمان ہو اسی میں ایسے پارٹیز کا پھر اسلام ہی کے نام سے قیام، جب یہاں عادت ہو گئی تو ایک اہم ترین سبجیکٹ بھی قائم کیا جا سکتا ہے جس کو اسلامیات کہتے ہیں، ہمارے لیے تعجب کا مقام نہیں ہے، لیکن بحث یہ ہے کہ وہ ہے کیا؟ کیا عراق میں یہ سبجیکٹ ہے؟ کیا ایران میں یہ سبجیکٹ ہے؟ مصر میں یہ سبجیکٹ ہے؟ جردان میں یہ سبجیکٹ ہے؟ لبنان میں یہ سبجیکٹ ہے؟ اسلامی ممالک میں یہ سبجیکٹ ہے؟ ابھی تک ان کی فکر وہاں تک نہیں پہنچی، اور یہاں جذبات کا احترام کرتے ہوئے اور مطالبوں کو قبول کرتے ہوئے یہ طے کیا، اچھا یہ لو ہم اس تعلیم کو لازمی قرار دیتے ہیں، مگر اب جو تعلیم شروع ہوئی تو کہیں اخلاق پہ گفتگو ہے، کہیں کلمہ بتلایا جا رہا ہے، کہیں آیتوں کے معنی ہے، یعنی مختلف علوم سے مختلف چیزوں کو لا کر ایک جگہ جمع کر دیا تو اب وہ اسلامیات نہیں ہے بلکہ انسائیکلوپیڈیا ہے، اب وہ دائرۃ المعارف ہے کہ ہر ایک مقام سے ایک چیز کو لے لیا اور شامل کر دیا اور کہا یہ پڑھو۔ اس سے ہمارے لیے ایک سکی ہے، اس سے ملت کے لیے ایک ذرا سے وقار کو ٹھیس لگتی ہے کہ جب تک یہ ڈیفائن نہ ہو جائے کہ اس سبجیکٹ سے حاصل کیا ہے۔ میں نے اتنی تمہید آپ کی خدمت میں پیش کی کہ اسلام نام اس دین کا جو ایک ہے اور ازل سے ہے ابد تک رہے گا، تو پھر اسلامیات کو بھی اتنا محیط کیجئے کہ جو کہ انسان کی تاریخ سے شروع ہو اور محشر پہ جا کے دم لے۔ اگر دین ایک ہے تو اسی نسبت کے ساتھ، اسی اضافت کے ساتھ، اس میں ابراہیم بھی ہو، اس میں موسیٰ بھی ہو، اس میں عیسیٰ بھی ہو، اس میں نوح بھی ہو، اس میں یہ بتلایا جائے کہ کشتی کیسے بنی اور کیسے چلی، اس میں یہ بتلایا جائے کہ فرعون کیسے ڈوبا اور کس طرح سے بنی اسرائیل بچے، اس میں یہ بتلایا جائے کہ کس طرح سے حضرت عیسیٰ نے زندگی شروع کی اور ان کے پیغام کیا تھے۔
اب آپ یہ کہیں گے یہ کام تو تاریخ انبیاء کا ہے، قصص انبیاء کا ہے، مگر چونکہ قصص الانبیاء اساطیر الاولین بن چکی ہے اور اس کو صرف گزشتہ زمانے کے فسانے کہا جاتا ہے، اس لیے کم از کم تحقیق کے ساتھ، ریسرچ کے ساتھ اگر یہ پوری تاریخ کو ماضی کی لے لیا جاتا، ان کے اقوال کو، ان کے عادات کو، ان کے کردار کو، ان کے اسوہ حسنہ کو جمع کر لیا جاتا اور یہ کہا جاتا کہ یہ ہے اسلامیات، تو یہ سبجیکٹ فقط مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ دنیا کے سارے انسانوں کے لیے دلچسپ بن جاتا کہ واقعی اس میں ہماری بھی تاریخ ہے، اس میں ہمارا بھی تذکرہ ہے، بجائے اس کے ایک سبجیکٹ کا عنوان لے کر چند آدمیوں کو مخصوص کر کے ان کے عادات، ان کے اطوار، ان کے فتوحات، ان کی باتوں کو لکھ کر یہ بتلانا کہ یہی اسلام ہے، اس میں برائی یہ ہو جائے گی کہ پھر آپ اسلام اور مسلم دونوں کو ایک کر دیں گے، اسلام اور مسلم آپ دونوں کو ایک کر دیں گے، مسلم اسلام نہیں ہے، اسلام مسلم نہیں ہے، یہ بارہا گفتگو ہو چکی، اسلام ایک حقیقت ہے، اسلام ایک دستور حیات ہے، اسلام ایک عطا ربانی ہے، مسلم ایک عمل کی صورت ہے کہ یہاں تک عمل، یہاں تک عمل، اس میں وہ بھی مسلم ہے کہ جنہوں نے حکومت کی اور حکومت کے آخری لمحات ان کی اولاد نے ان کو تخت سے اتار کے ان کی دونوں آنکھوں میں جلتا ہوا لوہا رکھ دیا، بغداد کی مسجد میں وقت واحد میں بنی عباس کے دو اندھے بادشاہ بھیک مانگتے تھے، یہ بھی تاریخ ہے، کیا اس کو بھی شامل کر لیا جائے؟ اس طرح سے تو گبن نے کیا تھا کہ رومن امپائر کے عروج و زوال کی تاریخ لکھی، رومن امپائر کے عروج و زوال کی تاریخ لکھی اور اس میں دو تمام مذاہب کا تذکرہ کیا، اگر ہم بھی اسلامیات سے کوئی ایسی تاریخ کو مراد لے رہے ہیں کہ جس میں ہم اپنے عروج، اپنے زوال، اپنے اقبال، اپنے بار، اپنی بلندی اور اپنی پستی کا تذکرہ کریں گے، تو کم از کم وہی معین ہو جائے، بات یہ ہے کہ ہم خود کچھ اپنے لٹریچر سے آشنا نہیں ہیں، ماضی میں ہمارے بزرگوں نے جو تعلیم حاصل کی، آپ کو تعجب ہوگا کہ علی دے کے بعد تھوڑی سی ان کو فارسی پڑھائی گئی، آمدن کے مصدر پڑھائے گئے، گلستان کو شروع کر دیا، ایک کتاب الاخلاق، اس میں قصے واقعات، اسی طرح سے کسی اور ایسی کتاب کو شروع کر دیا کہ جس میں اخلاق واقعات، بزرگوں نے ہمیشہ یہ کوشش کی کہ اسلام میں افراد زیر بحث نہ آئیں، بڑی عجیب باتیں ہیں، یعنی اشخاص کو ضد میں آ کے پیش نہیں کیا کہ یہ اشخاص ہیں، اس واسطے کہ اشخاص کے ساتھ تاریخیں وابستہ ہیں، عقائد وابستہ ہیں، ان کے اپنے اعمال وابستہ ہیں، اس لیے کوشش یہ ہوتی تھی کہ بچوں کے دل و دماغ کو آزاد رکھنے کے لیے اور مسموم فضا سے پاک رکھنے کے لیے ان کو ایسے واقعات بتلائے جائیں کہ جس میں افراد بحث میں نہ آئے، اصول زیر بحث ہے، گلستان پڑھا دی، نذیر احمد کی منتقب الحکایات پڑھا دی، اور اس کے بعد جب اور ترقی کی تو پھر کبھی سعدی پر زور دیا، کبھی فردوسی پر زور دیا، کبھی مولانا روم پر زور دیا، تاکہ یہ تربیت اس منزل پر آئے جہاں بچہ خود اپنے لیے راہ عمل معین کرے کہ ہم کو کیا چیز پسند ہے، کیا چیز ناپسند ہے، مگر کسی پر یہ عائد کر دینا، کسی پر اس بات کو مسلط کر دینا کہ یہی چیز ضروری ہوگی، میں اس چیز کی ضرورت کو محسوس کر رہا ہوں کہ یہ فیزبل کیسے ہے، یہ ورکیبل کیسے ہے، دنیا کے ماہران تعلیم آخر میں کیا کہیں گے اس سبجیکٹ کہ یہ ہے کیا سبجیکٹ،
ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین اسلام ہے. گفتگو کو خاتمے پر پہنچا رہا ہوں. میں نے آج ایک عجیب فکر آپ کے حوالے کی ہے، کبھی اس مسئلے پر آپ بہت خاموشی کے ساتھ غور کریں اور اس کے بعد یہ سوچیں کہ جو کچھ کہا گیا ہے وہ کس حد تک حق بجانب ہے. لیکن اب چند باتیں اور عرض کر دوں. میں نے ابتدا یہاں سے کی تھی کہ لو اسلم من فی السماوات والارض طوعا وکرہا، اسی کو تسلیم کرتی ہے ہر شے، اطاعت سے تسلیم کرے یا کراہت سے تسلیم کرے. تو مسلمان بھی دو قسم کے ہو سکتے ہیں، جو شوق سے مسلمان ہو، جو کراہت سے مسلمان ہو. جو اطاعت کے ساتھ آئے یا کراہت کے ساتھ آئے. آپ کہیں گے یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، تو اب یہ قرآن مجید ہے، یہ سورہ یونس ہے، یہ کلام مجید کا دسواں سورہ ہے. بنی اسرائیل کو لے کے موسیٰ نکل گئے، فرعون ڈوبا، اور جیسے جیسے ڈوبتا چلا آئے کہ پلما ادرکہ الغر، ادرکہ الغر، جب یقین ہو گیا کہ اب وہ ڈوبے گا، درک کیا اس نے، ادراک کیا غرق کا. قال آمنتو، کام ایمان لایا، ایمان لایا، اور ایسا ایمان کہ اللہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل، میں اس خدا پہ ایمان لا رہا ہوں جس سے بنو اسرائیل ایمان لائے. وہ انا من المسلمین، اور میں بھی مسلم. قرآن نے کیا جواب دیا؟ صرف اتنا، الان، اب اور اسلام. یہ ایک عجیب اصطلاح ہے. اچھا تو اب، الان، زندگی فتنے میں گزری، ساری زندگی معصیت میں گزری. قد اسیت قبل وکنت من المفسدین، اور تو تو فساد کیا کرتا تھا، اب مسلمان ہو گیا، یعنی مرنے سے پہلے اعلان کر رہا ہے کہ ایمان لا چکا، ڈوبنے سے پہلے کہہ رہا ہے میں مسلم ہوں. مگر قرآن نہ ایمان کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے، نہ اسلام کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے. بہت سمجھ میں آ رہی ہے، یعنی یہ کہہ کے کسی کے اسلام کو بچا لینا کہ مرنے سے پہلے تو اعلان کر رہا تھا کہ میں مسلمان ہوں اور کلمہ طیبہ پڑھ رہا ہوں، یہ کہہ کے کسی کو بچا لینا کہ صاحب نزا کے عالم میں کہہ رہا تھا کہ میں ایمان لایا، تو نزا کے عالم میں کسی کا کہنا کہ یہ میں مسلمان ہو گیا ہوں اور میں ایمان لایا ہوں، نہ وہ ہمارے لیے مفید ہو سکتا ہے، نہ نزا کے عالم میں کسی کا چپ ہو جانا کہ میں مسلمان نہیں ہوں یا ایمان نہیں لایا ہوں، وہ بھی ہمارے لیے مفید نہیں. نہ یہاں ابو طالب سے گفتگو ہے اور نہ کسی اور ایسے مسلم پر کہ جو بعد میں چل کے اعلان اسلام کرے. یہاں یہ نہیں دیکھا جاتا، یہاں تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ زندگی بھر تحدید کے باوجود، زندگی بھر ہدایتوں کے باوجود، زندگی بھر رسالتوں کے پہنچنے کے باوجود، زندگی بھر بیانات کو دیکھنے کے باوجود، معجزات کو دیکھنے کے باوجود، اس نے قبول کیوں نہیں کیا؟ اب گفتگو یہاں تک پہنچی، نہ بھولے اس جملے کو. میں اس کے بعد فوراً وہ آیت شروع کر رہا ہوں جہاں سے کل مجھے آگے بڑھنا پڑے گا. ان الذین یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر حق ویقتلون الذین یأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب الیم اولئک الذین حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ وما لهم من ناصرین. اے رسول، وہ لوگ جو آیات الہی کی تکفیر کرتے ہیں اور انبیاء کو قتل کرتے ہیں، اور ان لوگوں کو قتل کرتے ہیں جو عدل کا حکم دے رہے ہیں، کہہ دو کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اور یہی وہ لوگ ہیں، حبطت اعمالهم، ان کے اعمال ہبط ہو جائیں گے، ان کے اعمال ہوں گے مگر ہفت ہو جائیں گے، اور قتل انبیاء کی وجہ سے،
یا ان حضرات کے قتل کی وجہ سے جو عدل پر قائم ہیں. وما لهم من ناصرین, ان کا کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا. اب اگر ہزار غزالی آتے بڑھ جائے اور یہ کہیں کہ قتل حسین سے یزید دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہو سکتا, تو اگر فرعون کے اسلام کے یہ قائل ہے تو یزید کے اسلام کے بھی قائل ہو جائے. اگر فرعون کو ہم مسلم سمجھ رہے ہیں تو اس نے بھی اعلان کر دیا تھا ڈوبنے سے پہلے کہ میں مسلم ہوں, تو اس نے تو مرتے وقت کوئی اعلان تو نہیں کیا تھا. مگر کہتے ہیں کہ قتل حسین سے وہ خارج نہیں ہوتا ہے دائرہ اسلام سے. قرآن مجید یہ کہتا ہے وَيَقْتُلُونَ الَّذِينَ يَأْمُرُونَ بِالْقِسْطِ مِنَ النَّاسِ, اور جو انسانوں کو قتل کرے جو عدل پر قائم ہے اور عدل پر حکم دیتے ہیں, ان کو کہہ دو کہ دردناک عذاب تیار ہے. اور یہ بھی کہہ دو کہ حبطت اعمالہم, اعمال حق ہیں, نماز ہے تو گئی, روزہ ہے تو گیا, حج ہے تو ختم ہوا, اس لیے کہ اعمال اساس پر ہے, بنیاد پر ہے. جب بنیاد گرتی ہے عمارت گر جاتی ہے, جب بنیاد گرتی ہے عمارت گر جاتی ہے. اور اس واسطے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آپ اساس کو تو ختم کر دیں گے, انبیاء کو قتل کر دیں گے, ہدایت کرنے والوں کو قتل کر دیں گے, اور یہ کہیں گے ہم تو دین پر ہیں. وہ کون سا دین ہے کہ جہاں قتل بشر جائز ہو؟ وہ کون سا دین ہے جہاں قتل انسان جائز ہو؟ وہ کون سا دین ہے کہ جہاں یہ پربریت و بہیمیت جائز ہو کہ جہاں بچوں کو تیر کا نشانہ بنایا جائے؟ اور اس کے باوجود اپولوجی کرنے والے, اس کے باوجود ان کی طرف سے معذرت کرنے والے اگر یہ کہیں کہ نہیں ہم کیا جانے کسی کے دل کا حال, آخری وقت ممکن ہے توبہ کی ہو, تو آپ جانے یا نہ جانے اس کے دل کا حال, مگر فرعون کے دل کا حال تو کھل گیا نا. فرعون نے تو اعلان کیا, اس کے دل کی بات نہیں ہے, اعلان تو میں ایمان لایا, میں ایمان لایا. اور اس طرح سے کہ انہ لا الہ الا الذی اسلمت بہی آمنت بہی بنو اسرائیل, اس خدا واحد سے ایمان لا رہا ہوں جس سے بنی اسرائیل ایمان لائے. وہ انا من المسلمین, میں بھی مسلم ہوں, میں بھی تسلیم کرنے والا ہوں. تو اگر تاریخ انبیاء کی فرعون کے اسلام کو قبول کر رہی ہے, اور اگر قرآن فرعون کے ایمان کو مان رہا ہے, اور اگر فرعون کا نام آج جبابر عالم کی فہرست میں نہیں آئے, تو پھر اس نام کو بھی ہٹا دینا چاہیے. اور اگر نہیں, اگر مقابل میں موسیٰ کے اب بھی فرعون کا نام لیا جاتا ہے, تو اقبال نے حق کہا, موسی و فرعون و شبیر و یزید ان دقو و تضحیات آئیت پلید. موسیٰ اور فرعون, شبیر و یزید قیامت تک اسی طرح سے جاتے رہیں گے. اگر موسیٰ کے ایمان کو سمجھنا ہے تو فرعون کی بے ایمانی کو جاننا ہے, اور اگر حسین کے نورانیت کو جاننا ہے تو یزید کی ظلمت کو پہچاننا ہے, اس کے سوا کچھ نہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. خداوند واسطہ محمد و آل محمد کا, ہم کو کامل ایمان, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی پر لاؤ, ملت کو متحد کر مملکت کو مستحکم فرماؤ, تعجیل فرماؤ.